مسئلہ کشمیر پر تو چونکہ ہر آدمی آج کل بات چیت کر رہا ہے، آپ نے بھی پوچھا تو میں تھوڑی جو ہے نا سیاق و سباق میں بات کرنے کی کوشش کروں گا۔ یہ تو تقریباً سب لوگوں کو ازبر ہوا کہ کشمیر جو ہے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایک متنازع علاقہ ہے، یہ یونائٹڈ نیشن کے قراردادوں کے مطابق اس کا حل نکلے، یہ وہ، یہ تو ساری باتیں جو ہے ازبر ہوئی۔ اب اس کو ہم دیکھیں گے جناب انٹرنیشنل سناریو میں، چونکہ یہ آہستہ آہستہ پاکستان اور انڈیا کے کورٹ سے نکل کر امریکہ اور چین کے کورٹ میں جا رہا ہے، اس کو ورلڈ آرڈر کے تناظر میں ہمیں دیکھنا پڑے گا۔ ورلڈ آرڈر کیا ہے، میں ہم اس پہ جو ہے بہت لمبے نہیں جائیں گے کہ جب انگریز سامراج جو ہے وہ دنیا پہ قبضہ کر رہا تھا اور پہلا ورلڈ آرڈر تھا جو دنیا میں وہ پھیل رہا تھا، اور پھر دوسرے ورلڈ آرڈر میں وہ دوسری جنگ عظیم کے بعد واپس سمٹ رہا تھا، تو وہ اپنے دشمنوں کو، مخالفین کو جو ہے وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے اس طرح کے سسٹم بنایا، اسی طرح کا جو ہے وہ جغرافی تشکیل دے دی۔ تو اب تیسرا جو ہے یہ ورلڈ آرڈر بھی اہمیت کے حامل ہے، اور اس کا براہ راست تعلق مسئلہ کشمیر اور خصوصاً گلگت سے ہے۔ تو لہذا ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ پیچھے 47 میں جا کر انڈیا پاکستان کے حالات کو دیکھنا پڑے گا، پھر اسی کے تناظر میں آج مسئلہ کشمیر جو ہے کس سمت میں جائے گا اس کو دیکھنا پڑے گا۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ 1947 میں جب پاکستان قائم ہوا اور ہندوستان کو آزادی مل گئی، تو پاکستان جو ہے وہ امریکن لابی جو ہے اس کا حصہ بنا، اور ہندوستان اگرچہ نظریاتی طور پر یا نیچرلی جو ہے وہ امریکن لابی سے تو اس کو کوئی اختلاف تو نہیں ہو سکتا تھا، لیکن پھر بھی پاکستان جب امریکن لابی میں تھا تو ہندوستان کو رشیا کے ساتھ جانا پڑا۔ اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ہندوستان کے اندر تین بڑی پارٹیوں کا تعلق ماسکو سے تھا، کانگریس کے اچھے تعلقات ماسکو سے، جمعیت علماء ہند کے تعلقات، اور خود سی پی آئی ایم جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی تھی۔ تو اسی طرح وہ رشیا کے ساتھ رہا ہندوستان، اور پاکستان جو ہے امریکن لابی میں رہا۔ تو امریکن لابی میں اس وقت جتنے ممالک تھے، جس میں ناٹو کے ممالک تھے اور اس کے علاوہ پاکستان اور بہت سارے ممالک امریکن لابی میں تھے، جبکہ رشین لابی میں ہندوستان اور یوگوسلاویا اور اسی طرح چیکوسلواکیا اور ایسٹرن یورپ کے بہت سارے ملک جو ہے اس کا اتحادی تھے، تو ان کے درمیان ایک سرد جنگ رہی۔ اس سرد جنگ کے دوران امریکہ سوویت یونین کو روکنے کے لیے افغانستان میں ایک وار کرنا چاہتا تھا، اور اس وار کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے پاکستان کے اندر ایسے رشہ دوانیاں، جسے کہیں گے ایسی سازشیں جو ہے وہ ہوئی کہ پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے نظریات کے برعکس 10 سالوں کے اندر اندر ایک ریڈیکل یا آرتھوڈیکس یا دوسرے الفاظ میں جو ہے ایک شدت پسند اسلامی ملک کی طرف وہ چلا گیا۔ شروع میں جب پاکستان بنا تھا تو یہ خیالات نہیں تھے کہ یہاں پر جو ہے وہ مذہبی جو ہے انتہا پسندی ہوگی، بلکہ جناح صاحب کے خیالات میں اور اس کے نظریات کا عزم کو آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ وہ اس طرح کے خیالات کے انسان بھی نہیں تھے، وہ انسانی برابری پر یقین رکھتے تھے، وہ ڈیموکریسی پر یقین رکھتے تھے۔ اس کا تو یہ خیال تھا کہ ہندوستان پاکستان ایک مسلمانوں کا، ایک ہندوؤں کا، ایک اکثریت کا ملک ہوگا، اور وہاں اقلیتوں کا احترام کیا جائے گا، اور زیادہ آرتھوڈاکس چیزیں جو ہے نا اس کی طرف، انتہا پسندی کی طرف نہیں جائیں گی۔ لیکن ایسا ہوا نہیں۔ آئین جب بنا اور اس کا پریمبل جو ہے جو وہ شامل کیا گیا، تو اس میں جناح کے پاکستان کو تقریباً بگاڑ دیا گیا۔ وہ ضرورت تھی افغان وار کے لیے مجاہدین کا تیار کرنا، ماحول بنانا۔ تو ہماری جتنی بھی ٹیکسٹ بکس بنی، جتنی بھی تعلیمات اور ملک کے اندر جو سچویشن پیدا ہو گئی، تو وہ مذہبی رجحانات کی طرف گئی، اور اس کو قیام پاکستان کا وجہ بھی بتایا گیا اور وہ ضرورت بھی بتایا گیا، اور لوگوں کو اس طرف لے کے گئے۔ اور پھر یہ سٹڈی کی گئی کہ ایک آدمی پختون بھی ہو، اور پھر وہ نظریاتی طور پر، مسلکی طور پر دیوبندی بھی ہو، اور وہ غریب بھی ہو، تو وہ بہترین مجاہد بن سکتا ہے۔ تو اس نقطے نظر کو مد نظر رکھ کے جو ہے نا
افغانستان کے اندر تیاری کی گئی پاکستان میں بیٹھ کے کہ سوویت یونین کو گوادر تک نہ آنے دیا جائے, گرم پانیوں تک نہ آنے دیا جائے, اور وہ جنگ جو ہے لڑی گئی. اور اس جنگ میں جو ہے پاکستان کی مدد سے, افغانیوں کی مدد سے, مسلمان مجاہدین کی مدد سے سوویت یونین کو توڑ دیا گیا اور امریکہ کامیاب ہوا. تو یہ ایک اہم ایرا تھا. تو اس دوران جب امریکہ کو فتح اور سوویت یونین کو شکست ہوئی تو سوویت یونین کے تمام اتحادی ٹوٹ گئے. مثلا یوگوسلاویا 5-6 ملکوں میں ٹوٹ گیا, چیکوسلواکیا 2 حصوں میں ٹوٹ گیا, ایسٹرن جرمنی جو ہے ویسٹرن جرمنی کا جا کے حصہ بنا, اور اسی طرح امریکن الائنس جو ہے ان کو فتح حاصل ہو گئی اور روسی الائنس جو ہے ان کو شکست ہو گئی. نجیب اللہ کی شہادت تک تو یہ چلا. جب نجیب اللہ کی شہادت ہو گئی تو اس کے بعد زمانہ یکسر تبدیل ہوا. تو اس دوران پاکستان کے ساتھ کچھ اچھائی یہ نہیں ہوا کہ امریکن اتحادی ساروں کو فوائد ملے, رشین اتحادیوں کو نقصان ہوا, لیکن یہاں الٹا امریکہ کی نوازش ہندوستان پر ہوئی اور ہندوستان پاکستان کو امریکہ نے چھوڑنا شروع کیا, اس کو دور کرنا شروع کیا. تو اس میں امریکن مفادات تھے, وہ مفادات چین کے مقابلے میں ایک طاقت ان کو چاہیے تھی. روس ٹوٹ چکا ہے اور چین کو جو ہے وہ کاؤنٹر کرنا تھا. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے امریکن اور ہندوستانی آپس میں قریب آ گئے. سابق رشین الائی جو ہے وہ امریکن الائی بن گیا, پاکستان جو ہے وہ امریکن الائی ہوتے ہوئے بھی ان ثمرات سے جو ہے وہ مستفید نہ ہو سکا اور الٹا مسائل و مصائب کا شکار ہوا. تو جس کے پیچھے پاکستان میں تین چیزیں امریکہ اور ویسٹ کو قابل قبول نہیں تھی اس وقت. نمبر ون, پاکستان کا ایک نیوکلیئر پاور ہونا. نمبر ٹو, مذہبی ریاست ہونا, انتہا پسندی. اور نمبر تین, چین کی دوستی. کسی نہ کسی لیول پر یہ بات تو کہی گئی ہوگی کہ پاکستان ان تین چیزوں کو چھوڑ دے, لیکن پاکستانی کبھی بھی ان تین چیزوں کو نہیں چھوڑ سکتے چونکہ یہ سوورنٹی کے خلاف کاروائی ہوگی. تو لہٰذا پاکستان کے اندر کوئی آدمی جو ہے وہ نہ تو ایٹم بم سے کمپرومائز کر سکتا ہے, نہ اسلام مذہب سے کمپرومائز کر سکتا ہے, اور ایون دن چین کی دوستی بھی اس کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. تو یہ تین چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے امریکہ جو ہے وہ ہندوستان کے ساتھ الائی بن گیا اور پاکستان جو ہے وہ زیر عطاب آنا شروع ہوا. تو اس دوران جب 9/11 ہوا تو 9/11 کے بعد پاکستان کو یا تو امریکن الائی بننا تھا یا امریکہ کے خلاف جنگ لڑنی تھی, دو میں سے ایک چیز. لیکن پرویز مشرف صاحب نے عقل مندانہ فیصلہ کیا, امریکہ کا ساتھ دیا, اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. میں اس کو کریٹیسائز نہیں کروں گا, لیکن میں یہ ضرور کریٹیسائز کروں گا کہ ان کے پاس دو آپشن تھے, یا تو پھر یہ طالبان اور تمام جو ہے القاعدہ وغیرہ سب کو مل ملا کے کیوبا کی طرح, شمالی کوریا کی طرح سٹینڈ لینا تھا, ایران کی طرح, جو بھی ہو, پتھر بن جائے, پتھر کے زمانے میں چلے جائے, یا جو کچھ بھی, نہیں تو مصطفیٰ کمال کی طرح جو ہے ان تمام کی صفائی کر کے ایک سیکولر پاکستان بنانا چاہیے تھا. لیکن انہوں نے کیا کیا جناب, کچھ امریکنوں کا مانا تو کچھ جو ہے وہ طالبان کا مانا. رزلٹ یہ ہوا کہ پرویز مشرف صاحب کے پورے دور میں 50 پیاز بھی کھانے پڑے اور 50 جوتیاں بھی کھانی پڑی. ایک نے 100 کی 100 جوتیاں ہمارے اوپر مارا تو دوسرے نے 100 کی 100 پیاس ہمیں کھلا دیا, اور رزلٹ یہ ہوا کہ پاکستان کو بہت زیادہ نقصان کا سامنا کرنا پڑا. پھر اس کے بعد جناب امریکہ اور انڈیا کے درمیان جو معاہدے ہوئے, تو اس میں انڈیا امریکہ سے تین چیزیں وہ مانگ رہا تھا. ایک تو یو ایس انڈیا کے تعلقات ہیں جو اکانومی اور دوسری چیزیں ہیں ان کے اوپر, وہ تو ایک کامن دو ملکوں کے درمیان مفادات ہوتے ہیں وہ. تو دو اور چیزیں تھیں جن میں سے زیادہ تر ہندوستان پاکستان کے خلاف کچھ چیزیں چاہتا تھا امریکہ سے, اور تیسرا چین کے خلاف جو ہے ہندوستان کو تیار کرنے کے لیے کچھ چیزیں چاہیے تھی. تو ان تین چیزوں پر مشتمل امریکہ اور ہندوستان کا ایک معاہدہ بنا. تو یہ پاکستان کی پھر مجبوری بھی ہے, ضرورت بھی ہے کہ اس کو چین کے پاس جانا پڑا. اور پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے دو ادوار میں تقریباً پاکستان چین کے بہت زیادہ قریب گیا.
اس میں کوئی شک نہیں ہے اور اس سے استفادہ بھی کیا گیا کافی حد تک یہاں ڈیولپمنٹ کے کام بھی ہوئے سی پیک پر بھی بڑا اچھا کام چلا تو امریکہ کی ناراضگی تو برقرار تھی لیکن امریکہ کبھی بھی پھر پاکستان کو اسی طرح چین کے گود میں تو نہیں رکھ سکتا تھا تو پھر انہوں نے جو ہے امریکنوں نے ایک اور کوشش کی عرب بادشاہوں کے ذریعے سے ہمارے نزدیک تو عرب کے بادشاہ ہے لیکن وہ میرے خیال میں امریکن تیل کے کنوؤں کے چوکیدار ہیں چاہے وہ سعودی عرب کا بادشاہ ہو چاہے وہ کویت قطر اور یو اے ای کے امیر عمرہ ہو وہ سارے کے سارے ان کے تیل کے کنوؤں کے چوکیدار ہیں تو اپنے چوکیداروں کے ذریعے ایک مرتبہ پھر پاکستان کو انہوں نے گھیر لیا اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ذوالفقار علی بھٹو کو جب پھانسی ہوئی تو اکثریت کا اور عوام کا یہ خیال تھا کہ واقعی نواب محمد احمد خان کو قتل کرایا ہے اس لیے جیل میں گیا ہے لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہ امریکن دشمنی کا نتیجہ تھا تو زرداری اور نواز شریف کو بھی چور ڈاکو تو کہتے ہیں لیکن 10-15 سال بعد کہا جائے گا کہ ان دونوں نے امریکہ سے تعاون نہیں کیا تھا اس لیے زیر عطاب ہے چور ڈاکو اور بھی بہت زیادہ ہے اور ہر پارٹی میں ہے اور سرکاری جو ہے وہ محکموں کے اندر ہے ان پر تو کوئی نہیں پوچھتا بہرحال پھر آگے چل کر جو ہے اب صورتحال یہ ہے جناب کہ ایک طرف افغانستان کی وجہ سے پاکستان کو امریکہ جو ہے وہ اپنا دوبارہ پرانے اتحادی کو تھوڑا بہت جو ہے وہ تھپکی دے رہا ہے دوسری طرف جو ہے امریکہ ہندوستان کے ساتھ پوری طرح کھڑا ہے تو ایسی صورتحال کے اندر جبکہ امریکہ ہندوستان کے ساتھ کھڑا ہو تو مسئلہ کشمیر جو ہے وہ آنے والے وقت میں جو ہے ایک ایسے مسائل کا شکار ہوگا اور ہم سب بھی ایسے مسائل کے شکار ہو جائیں گے کہ ان دو ملکوں کے درمیان خدا نخواستہ بات جنگ کی طرف ہی جائے گی لیکن یہ میرے منہ میں خاک اللہ کرے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے وہ ثالثی کی بات کرتے ہیں لیکن یہ ثالثی جنگ کے بعد یا جنگ کے دوران نہ کرائے اس سے پہلے ہو تو زیادہ بہتر ہو لیکن زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں اور ہندوستان کی تیاریاں بھی یہ بتاتی ہے کہ ان کو کسی طرف سے گرین سگنل ہے کہ وہ جو ہے وہ کیج تک پہنچ جائے پھر جو ہے ثالثی ہو لیکن پاکستان چونکہ ایک طاقتور اور ایٹومک ملک ہے اور ہندوستان آسانی سے وہ اہداف حاصل نہیں کر سکتا جس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ یہ علاقہ ایک بہت بڑے فساد کے زد میں آئے گا یا جنگ کے زد میں آئے گا اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے پھر اس کے بعد جو فلش پوائنٹ بنے گا وہ گلگت ہوگا اس وقت سری نگر جموں مظفر آباد اور لے کا لوگ بھول جائیں گے بات گلگت پہ ہوگی گلگت پاکستان کے لیے موت اور زندگی کا سوال ہے یہاں پنجاب کا کوئی علاقہ تو چھوڑ سکتے لیکن گلگت نہیں چھوڑ سکتے پھر ہندوستان جو ہے اس کی بھی بڑی خواہش یہ ہے اور پھر امریکنوں کی بھی خواہش ہے کہ کیج کو توڑ کر چین کا راستہ روکے اور خود چین پاکستان کے پیچھے کھڑا ہے یقینی طور پر اگر پاکستان کمزور ہوا تو چین براہ راست بھی مداخلت کر سکتا ہے اور پھر امریکنوں کی سب سے بڑی خواہش وہ میں آپ کو بتا دیا کہ وہ سی پیک کو کیج کو روکنا چاہتے ہیں تو یہ ہے ایکچوئل وہ جو ہے فلکرم آف دا گیم بہت یہی گلگت ہے تو اسی پر جو ہے بہت زیادہ لیدے ہوگی اور اس دوران پھر وہیں ثالثی کی بات آ جائے گی خدا کرے ٹیبل پر بیٹھیں گے تو اس وقت کتنا علاقہ کہاں جانا ہے کتنے علاقے سے کس کس کو باہر نکالنا ہے وہ اس وقت اس پر بات ہوگی میرے خیال میں مسئلہ کشمیر کا تھوڑا دھندلے سا پکچر جو نظر آتا ہے وہ مجھے یہ نظر آ رہا ہے